اس پاک کے عرس کے سلسلے میں جو اس وقت تقریبات چل رہی ہیں، الحمدللہ پچھلے 400 سال سے یہ سلسلہ جاری ہے، آج بھی الحمدللہ اسی سلسلے میں یہ جو لوگوں کا کانگریگیشن تھا، لوگوں کی جماعت تھی، جو لوگ عقیدہ ظاہر کرنے کے لیے آئے تھے غوث پاک کے تئیں، اس سلسلے میں الحمدللہ سب کچھ اچھے سے گیا، اچھے سے جا رہا ہے۔